हाँ जी, क्या हाल है? अच्छा, वो जो आपकी पंजाब कॉलेज के अंदर जो एक बच्ची के साथ ज्यादती हुई है, उसके बारे में मैंने भी पढ़ा है और आप सबने भी उसके बारे में पढ़ा होगा और देखा होगा। तो ये वाकयात और फिर जो लोगों ने अपने इसके बारे में कमेंट्स दिए हैं, तो वो अगर आप सम अप करें तो आपको पता लगेगा कि ये जो हैरासमेंट है, ये बड़े अरसे से जारी और सारी है एजुकेशन के स्पेस के अंदर। और मैं ख़ुद इसका जो हूँ वो विटनेस हूँ, क्योंकि अक्सर हमने देखा है कि लड़कियों के साथ ज़्यादती होती थी और स्कूल के अंदर या कॉलेज के अंदर। लेकिन जो पर्पस होता था इसको इन्वेस्टिगेट करने का, भी होता था कि बात जो है वो यहीं दब जाए और किसी भी तरह से इंस्टीट्यूशन पे कोई बुराई ना आए। इंस्टीट्यूशन पे बुराई ना आने का मकसद ये होता था कि जो बाबे बैठे हुए हैं, जो बुढ़े बाबे जिन्होंने अपनी नौकरियों से जो चिमटे हुए होते हैं, जैसे वो जौंक नहीं होती है जो जिस्म के साथ चिमट जाती है, वो खून चूसती रहती है, इस तरह के अक्सर बुढ़े ऐसे हैं जो अपनी जिंदगियां जो है वो बस ख़त्म आखिरी अख्ताम पर हैं, लेकिन नौकरियां छोड़ने को तैयार नहीं है। वो स्पेशली जो है वो बड़ा शोर मचाते हैं कि जी इदारे की जो है वो साख पे कोई असर नहीं आना चाहिए। तो उनका सबसे पहले जो रिएक्शन होता है वो ये होता है कि ऐसा कोई वाक़या हुआ ही नहीं, ये तो बिल्कुल झूठ है। जैसा कि हमने देखा है इस वाक़े के अंदर कि उन्होंने फौरी तौर पे वो मुकर गए कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ। फिर उन्होंने कोशिश की कि किसी भी तरह से इस बात को दबा दिया जाए ताकि इदारे के ऊपर कोई, या वो जो इंस्टीट्यूशन है उसके ऊपर कोई बुराई ना आए। ठीक है, मकसद यही था कि हमारी नौकरियां पक्की रहें। एक दूसरे को के अंदर जफियाँ डाली हुई हैं सब ने, क्या औरत क्या मर्द, के भाई जो है वो ये सिस्टम चलता रहेगा तो हमारे घर में जो है वो तनख्वाह आती रहेगी और उसके लिए हम कुछ भी कर जाएंगे। और ये वही लोग हैं, ये वही बाबे हैं जो, और बाबियाँ हैं जो शाम को बैठ के यूट्यूब चैनल चला रहे होते हैं और फ़लस्तीन के होने वाले मजालिम पर जो है वो आंसू बहा रहे होते हैं, मगर अपने बैकयार्ड में जो हो रहा है वो उन्हें नज़र नहीं आता, ना उसके बारे में इनका ये कोई एहसास रखते हैं। तो वो किसी ने सही कहा था कि एक ही सांस में इस वाक़े को एक्सेप्ट नहीं करते, और अगर फ़लस्तीन की औरतों को जो है उनके ऊपर से मजालिम जो लोगों पे हैं उनको जो है सपोर्ट करते हैं कि जी ऐसा नहीं होना चाहिए। और एक ही सांस में बाहर निकल के आसमा, वो क्या नाम था उसका, नहीं, वो जो ब्लास्फेमी पे एक औरत को उन्होंने, हलवा जो केस जो हुआ था, नहीं नहीं, वो एक ब्लास्फेमी का बहुत पुराना केस है, फिर वो उसको जो सजाए मौत दे दी थी, फिर वो अच्छा छोड़ के चली गई थी, आसिया बीवी। और एक ही सांस में उनको पता लगे कि आसिया बीवी को उन्होंने, कोर्ट ने अगर बरी कर दिया है तो वो जा रही है सड़क पे, तो फ़ौरन भागे हुए जाएंगे कि किसी तरह से उसकी जान ले लूँगा, क्योंकि वो मुल्क की बेटी नहीं है। फ़लस्तीन में रहने वाले लोग मुल्क में रहने वाले लोगों और उनके बाशिंदों से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये नहीं है कि जो कुछ वहाँ हो रहा है फ़लस्तीन में वो सही है, लेकिन आपकी प्रायोरिटीज़ क्या है। जो अपनों के नहीं हो सके वो दूसरों के क्या होंगे, ये चीज़ें तो खुद फ़लस्तीनी भी देखते होंगे ना। वो कहते होंगे या अल्लाह ये कौन सा मखलूक है कि जो अपने घर के अंदर अपनी माँ बेटी का इज़्ज़त नहीं संभाल सकता है और उसको प्रिजर्व नहीं कर सकता, प्रोटेक्ट नहीं कर सकता है, वो हमारे लिए जो है वो आंसू बहा रहा है मगरमच्छ के। तो जाहिर सी बात है वो हमारे लिए क्या करेगा। तो ये सब तक तो शर्म की का मुकाम है पाकिस्तानी लोगों के लिए। भाई भाई अपने लोग अपने यहाँ के मसाइल तो पहले ढंग से हल कर। अच्छा, कमिंग बैक टू द पॉइंट, उन्होंने पूरी कोशिश की बुड्ढों ने कि भाई इस मामले को दबा दिया जाए पीछे से। फिर मीडिया है, एक बहुत बड़ा हाउस है दुनिया न्यूज़, उसके मालिकान शामिल हैं, उनका पैसा शामिल है इस, उनकी इन्वेस्टमेंट शामिल है इस इदारे के अंदर, तो वो तो चाहेंगे कि भाई ख़बर दब जाए। और इसलिए उन्होंने पूरी तरह से जो है वो स्टेट मशीनरी का भी इस्तेमाल करने की कोशिश भी की और कर भी रहे। पुलिस को इन्वॉल्व किया, पुलिस ने आके बच्चों पे तशद्दुद किया, और इन्होंने बीका एक्ट और साइबर क्राइम एक्ट का भरपूर इस्तेमाल करने की कोशिश की डराने के लिए बच्चों को कि मुंह बंद कर लो। अगर ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ तो उनको करना ये चाहिए था कि बहुत ट्रांसपेरेंटली वो कहते हैं कि भाई आप एक टीम बनाएं और वो टीम इन्वेस्टिगेट कर ले कि वाक़या हुआ नहीं हुआ, किसके साथ हुआ,
اور اگر نہیں ہوا تو پھر اس خبر کی جو بھی آؤٹ کم ہوتی وہ کہتے ہیں کہ ہم تیار ہیں، کیونکہ ہم کانفیڈنٹ ہیں کہ ہمارے یہاں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یقیناً ان اداروں میں جو اسپیشلی جو نیچے رکھا ہوا کام کرنے والے لوگ ہیں، نچلا طبقہ ہے، اور نچلے طبقے سے میری مراد یہ نہیں ہے کہ ان کا کام نیچا ہے یا نچلا ہے، بیسیکلی جو بلو کالر ورکرز ہیں، جو سپورٹ سٹاف ہوتا ہے، جیسے کہ آپ کے یہ سیکیورٹی گارڈز ہیں، ان کی کوئی اسکریننگ نہیں ہوتی، کوئی ویٹنگ نہیں ہوتی، پیچھے سے یہ کہاں سے اٹھ کے آ رہے ہوتے ہیں، ان کے ذہنی مسائل کیا ہوتے ہیں، ان کے جسمانی اور سیکچول ایشوز کیا ہوتے ہیں، بغیر کسی اسکریننگ کے آپ کسی کو امپلائی رکھ لیتے ہیں، اور وہ بھی ایک ایسی جگہ پہ جہاں پہ لڑکیاں لڑکے چھوٹی عمر کے یا بہت کچی عمر کے آپس میں وہاں پہ آتے ہیں اور وہاں پہ جو ہے وہ ایجوکیشن کے لیے انرول ہوتے ہیں۔ تو سب سے پہلا جو میرا آرگومنٹ ہے وہ یہی ہے کہ آپ ذمہ دار اس حد تک تو ضرور ہیں کہ آپ نے جو اسٹاف رکھا ہوا ہے ان کو اسکرین کروایا ہے کہ نہیں، کیا ان کا بیک گراؤنڈ چیک ہوا ہوا ہے کہ نہیں، اور اس میں ایجوکیشنسٹ بھی شامل ہیں، آپ کے جو پروفیسرز ہیں اور جو ٹیچرز ہیں، کوئی بھی اس کے اندر جو ہے وہ اس وجہ سے کہ منہ پہ بال اگائے ہوئے ہیں، داڑھی رکھی ہوئی ہے تو وہ فرشتہ ہے، یا ان دا سیم سینس اگر کوئی خاتون بھی ہے تو بھی ہمیں دونوں کو اس نظر سے دیکھنا ہے کہ بچوں کو پروٹیکٹ کیا جانا ضروری ہے۔ کسی کی نوکری، کسی کی ریپوٹیشن، کسی بچے کی لائف یا اس کی جو ہے وہ فیوچر کے سے بڑھ کر نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے؟ اس کی پروٹیکشن جو اسٹیٹ اس کو پرووائڈ کرنا چاہیے جس کو، اس سے بڑھ کے نہیں ہو سکتی۔ یا الٹا ہی گیم ہے پاکستان کے بارے میں بھی، اور جی باہر جا کے حرکتیں نہ کرو، ملک کی بدنامی، اور ملک کے لیے لوگ زندہ نہیں ہوتے بھائی، ملک بنتے ہیں لوگوں کو سروس دینے کے لیے، لوگوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، لوگ نہیں پیدا ہوتے ہیں ملکوں کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، وہ اپنی جان قربان کرتے ہیں جی ملک، جبکہ جو لوگ طاقت میں ہیں اور جو لوگ پیسے والے ہیں وہ جانتے ہیں کہ بھائی ملکوں کا کام ہوتا ہے لوگوں کو سرو کرنا، اس لیے وہ اپنے بچوں کو ایسے ملکوں میں بھیجتے ہیں جہاں ان کو وہاں سروس ملتی ہے۔ یا امریکہ میں کیوں نہیں کہتے کہ اپنے لوگوں کو، بچوں کو جا کے قربان کر دیں جی ملک میں، یا وہ حرکت نہ کریں وہاں جا کے ملک کی بدنامی ہوتی ہے۔ انہوں نے رائٹس دیے ہوئے سٹیزنس کو، سٹیزن اس رائٹس کے اندر رہتے ہوئے جو کام کرتے ہیں وہ ان کو پروٹیکٹ کرتے ہیں۔ اسی طرح سے پاکستان کا کانسٹیٹیوشن آپ کو رائٹس دیتا ہے، ان رائٹس کے اندر رہتے ہوئے ود ان دیٹ ڈومین کوئی کچھ بھی کرے، اسٹیٹ نیڈس ٹو پروٹیکٹ اٹ، بیکاز اسٹیٹ از آر امپلائی۔ ہم نے ان اسٹیٹ کو رکھا ہوا ہے اس لیے تاکہ وہ ہمارے معاملات کو مینیج کرے، پبلک کے معاملات کو مینیج کرے۔ تو یہ لوگوں کو جتنی جلدی یہ بات سمجھ میں آ جائے اتنا اچھا ہے۔ خیر، تو بات میں سم اپ کرتا ہوں کہ ایک تو واقعہ ہوا یا نہیں ہوا، بہت حد تک ممکن ہے کہ ایسا ہوا ہو، کیونکہ معاملات تو میں بھی پاکستان کے جانتا ہوں اور آپ بھی، نیچے جو طبقہ ہے، جو فرسٹریشن ہے لوگوں کے اندر سیکچول، وہ آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی جانتا ہوں۔ تو یہ تو ایسا تو نہیں ہے کہ ایسا نہ ہوا ہو، اور یہ جو دھواں کہاں سے اٹھتا ہے تو یقیناً کچھ تو ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ بے چینی پھیلی ہے طلبہ کے اندر، اسٹوڈنٹس کے اندر، ٹھیک ہے؟ تو آپ کا کام کیا تھا کہ آپ کے پاس ایک پروسیجر ہونا چاہیے تھا، اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر، اگر ایسا کوئی بڑا واقعہ ہوتا ہے تو آپ اس کو کیسے ہینڈل کرتے ہیں، ذرا جا کے چیک کریں، ان کے ابا کو بھی نہیں، پیو کو بھی نہیں پتا ہوگا کہ اگر تو ایسے کوئی انسیڈنٹس ہوتے ہیں تو اس کو کیسے ہینڈل کرنا ہے۔ سب ابھی جو ہے وہ ہیڈ لیس چکنس کی طرح بھاگ رہے ہوں گے، اور اپنے آپ کو سیٹ سے وفاداری اپنی ثابت کرنے کے لیے ایک سے ایک نئے طریقے ایجاد کر رہے ہوں گے بیٹھ کے، اور بتا رہے ہوں گے کہ سر جی میں نے تو جی یہ کر دیا، میں نے تو جی وہ کر دیا۔ تو بس ان کا یہ کام ہے کہ کسی طرح سے میں اپنی نوکری بچا لوں، باقی دوسرے کی زندگی جائے باہر۔ مگر اب اس طرح سے چلنے والا نہیں ہے۔ اور ایک اور پوائنٹ میرا یہ ہے کہ یہ انٹرنیٹ اور موبائل فون کے کیمرے سے پہلے بھی شدت کے ساتھ ہراسمنٹ جاری تھی۔ پہلے کا اصول یہ تھا جس لڑکی کے ساتھ ہراسمنٹ ہوگی اس کو سنگل آؤٹ کر لو، الزام اسی کو دے دو، اسی کو جو ہے وہ قصوروار ٹھہرا دو اور بات کو وہیں دبا دو۔ اس نے کپڑے صحیح نہیں پہنے تھے، یہ فیشن زیادہ کرتی تھی، یہ واقعات مجھے یاد آ رہے ہیں، بچپن میں یہ باتیں میں نے سنی ہوئی ہیں۔ وہ لڑکی کے ساتھ ایسا ہو گیا تھا کیونکہ وہ لڑکی زیادہ ماڈرن تھی، وہ زیادہ کھلا لباس پہنتی تھی،
اور اس وقت مجھے بھی کیونکہ چھوٹا ذہن تھا مجھے لگتا تھا کہ بات صحیح ہے کہ یار باقیوں کے ساتھ تو نہیں ہوتا کیونکہ جن کے ساتھ ہوتا ہے وہ فوراً سے فوکس سے ہٹا دی جاتی ہے تو آپ کو لگتا ہے یار معاشرے میں ایسا ہوتا نہیں ہے ڈیٹا کدھر ہے ڈیٹا رکھنے کی زحمت کون کرے گا اتنا ٹائم کسی کے پاس نہیں ہے اپنے ملک میں آپ کو بتائیے تو بھائی کہنے کی بات یہ ہے کہ کسی نے تو کارروائی ڈالی ہے اور اس کو پکڑ لیا ہے اس کو گھیر لیا ہے اس کو اب یہ ہو گیا ہے وہ ہو گیا ہے اس بندے سے زیادہ ضروری ہے ان لوگوں کو سزا ملنی چاہیے جنہوں نے اس کو وہاں رکھا اور جو ابھی تک اس کو کور اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جتنے دن گزرتے جائیں گے کور اپ میں جو لوگ شامل ہیں ان کو سزا ملنا بہت ضروری ہے اور اگر نہیں ملے گی تو یہ واقعات اور شدت سے ہوتے رہیں گے بڑھتے چلے جائیں گے اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اللہ نگہبان